परदेश में सर पर आई घर भर की जिम्मेदारी, परदेश में सर पर आई घर भर की जिम्मेदारी, कुनबे की करे निगरानी, या ज़ैनब दुखिया रोए। एक बड़ा ही मुक़द्दस खिदमत में पेश कर रहा हूँ। मुलादा फरमाएं, इमाम अली मकाम की शहादत के बाद में जनाब ज़ैनब के साथ क्या वारदातें हुई, उस सिलसिले में शाम गरीबा का एक मंजर भी है, इसमें उसे मुलादा करें। जब वादाए तिफली को वफा कर चुके शबीर, जब वादाए तिफली को वफा कर चुके शबीर, सरमार कए करबो बला कर चुके शबीर, खंजर के तले शुक्र खुदा कर चुके शबीर। और मुलाज़मा कि उम्मत के लिए हक से दुआ कर चुके शबीर, तो तीरों ने समेटा, तीरों ने समेटा शाह बेकस का मुसल्ला, थर्राई ज़मीं कांप उठा अर्श मौला, थर्राई ज़मीं कांप उठा अर्श मौला। मुलाज़ा फरमाएं, अब जनाब ज़ैनब की जिम्मेदारियां शुरू होती है। जो काम था भाई का बहन ने वो संभाला, और पहले कदम पे क्या किया? जो काम था भाई का बहन ने वो संभाला, जलते हुए खैमे से भतीजे को निकाला, दम तोड़ गया सामने हर गोद का पाला, दम तोड़ गया सामने हर गोद का पाला। ऐलान कुना नारे तकबीर थी ज़ैनब, हाँ नाशरे मकसदे शबीर थी ज़ैनब, हाँ नाशरे मकसदे शबीर थी ज़ैनब। ऐलान कुना नारे तकबीर थी ज़ैनब, हाँ नाशरे मकसदे शबीर थी ज़ैनब। क्या कहने? मुलाज़ा फरमाएं कि चादर जो छिनी साक़िए कौसर को पुकारा, कासिम को सदा दी अली अकबर को पुकारा, हर जुल्म पे अब्बास दिलावर को पुकारा। और मुलाज़ा फरमाया साहिबान औलाद, हर जुल्म पे अब्बास दिलावर को पुकारा, झूले में लगी आग तो असगर को पुकारा, झूले में लगी आग तो असगर को पुकारा। रोई कभी खैमों की कभी आग बुझाई, और बीमार भतीजे की कभी आग बंधाई, बीमार भतीजे की कभी आग बंधाई। अब मुलाज़ा फरमाए, बतौर खास ये मंजर जो नश्तर की तरह आपकी आंखों में चुभने लगेगा, आपके सीने में चुभने लगेगा, आपके दिल को छलनी कर देगा। मुलाज़ा फरमाए, अलक़िस्सा नमूदार हुई शाम गरीबा, अलक़िस्सा नमूदार हुई शाम गरीबा, तारीकियों में डूब गया गंज शहीदा। एक अधजले खैमे में हरम बैठे थे गिरिया, सहमे हुए मासूम थे ज़ैनब थी परेशान। क्या मंजर है कि सहमे हुए मासूम थे ज़ैनब थी परेशान। रोती थी कोई बीवी तो देती थी दिलासे, रोती थी कोई बीवी तो देती थी दिलासे। चौंक उठे न मासूम अभी सोए हैं प्यासे, चौंक उठे ना मासूम अभी सोए हैं प्यासे। तो फिर ये तंबीह फरमाकर क्या किया अमल जनाब ज़ैनब ने? मुलाज़ा करें, फिर उठी बड़े अज़्म से हैदर की दुलारी, एक चोप जले खैमे की हाथों में उठाई, और वो लकड़ी का टुकड़ा लिए हुए निगरानी कर रही। मुलाज़ा करें, फिर उठी पड़े अज़्म से हैदर की दुलारी, एक चोप जले खैमे की हाथों में उठाई। सुनसान बयाबान पे पहले तो नजर की, फिरने लगी फिर खैमे के गिरदा के वो बीवी। अल्लाह की हिम्मत बड़ी ज़ीशान थी ज़ैनब, अल्लाह की
ہمت بڑی ذیشان تھی زینب، سوئے ہوئے بچوں کی نگہبان تھی زینب، سوئے ہوئے بچوں کی نگہبان تھی زینب۔ اس درمیان میں کیا ہوا کہ ناگاہ سوار ایک نظر سامنے آیا، ناگاہ سوار ایک نظر سامنے آیا تو تھرانے لگی جان و دل فاطمہ زہرا، تھرانے لگی جان و دل فاطمہ زہرا۔ بولی کہ خبردار اے شخص، بولی کہ خبردار وہیں روک لے گھوڑا۔ کیوں؟ بولی کہ خبردار وہیں روک لے گھوڑا، ارے رو رو کے ابھی سوئے ہیں معصوم ترس کھا، رو رو کے ابھی سوئے ہیں معصوم ترس کھا، کہہ دے امرے سعد سے للہ یہ جا کر، کیا کہہ دے امرے سعد سے للہ یہ جا کر کہ کل دن کے اجالے میں ہمیں لوٹ نہ آ کر، کل دن کے اجالے میں ہمیں لوٹ نہ آ کر۔ مگر اس شخص پر جو کہ آیا ہے جناب زینب کی اس فریاد کا کوئی اثر نہیں ہوا، کوئی رد عمل نہیں ہوا، تو کیا فرمایا جناب زینب نے؟ زینب کی صدا، زینب کی صدا سن کے بھی ٹھہرا نجب اسوار، تب بنت علی آگے بڑھی خیز میں ایک بار، تب بنت علی آگے بڑھی خیز میں ایک بار، چلائیں کہ آئے بانیے بیداد و جفاکار، سنتا نہیں تو، ہاں سنتا نہیں تو، کہتی ہوں جو میں جگر افگار، انجام نہ رکنے کا ابھی جان لے ظالم، انجام نہ رکنے کا ابھی جان لے ظالم، کہ بیٹی ہوں علی کی مجھے پہچان لے ظالم، بیٹی ہوں علی کی مجھے پہچان لے ظالم۔ تو یہ کہتے ہوئے ڈال دیا ہاتھ انا پر، ملاحظہ فرمائیں، یہ کہتے ہوئے ڈال دیا ہاتھ انا پر، اب چاہیے کیا، فرمایا اب چاہیے کیا لوٹ لیا جب کہ بھرا گھر، اب چاہیے کیا لوٹ لیا جب کہ بھرا گھر، ہوں لاکھ غریب الوطنوں بے کس و مستر، لیکن مجبور سمجھنا نہ مگر پھر بھی ستمگر، کیا خوف وزد اپنے ارادے پہ جو تو ہے۔ جناب زینب کی جرت اور حوصلہ ملاحظہ فرمائیں، فرماتی کہ کیا خوف وزد اپنے ارادے پہ جو تو ہے، ارے ان بازوؤں میں فاطمہ زہرا کا لہو ہے، ان بازوؤں میں فاطمہ زہرا کا لہو ہے۔ پھر فرمایا کہ آخری بار کہہ رہی ہوں یہ سوال کہ آگے جو بڑھا، آگے جو بڑھا ہوگی قیامت ابھی برپا، فریاد میری پہنچے گی تا عرش مولا، اور سوئے نجف میں نے اگر ہاتھ اٹھایا تو کیا ہوگا یہ سوال، اور سوئے نجف میں نے اگر ہاتھ اٹھایا تو امداد کو آ جائیں گے فوراً میرے بابا، امداد کو آ جائیں گے فوراً میرے بابا، سر تن پہ نہ ہوگا جو ذرا بے ادبی کی، سر تن پہ نہ ہوگا جو ذرا بے ادبی کی، ارے زینب ہے میرا نام نواسی ہوں نبی کی، زینب ہے میرا نام، زینب ہے میرا نام نواسی ہوں نبی کی۔ اب ملاحظہ کریں کہ یہاں تک تو خاموشی کے ساتھ وہ شخص، وہ سوار جناب زینب کی ساری باتیں سنتا رہا، لیکن جناب زینب کے غیظ اور غضب کو دیکھ کر جب یہ سنا کہ آگے جو بڑھا ہوگی قیامت ابھی برپا، فریاد میری پہنچے گی تا عرش مولا، اور سوئے نجف میں نے اگر ہاتھ اٹھایا آ جائیں گے امداد کو فوراً میرے بابا، سر تن پہ نہ ہوگا جو ذرا بے ادبی کی، زینب ہے میرا نام نواسی ہوں نبی کی۔ تو ملاحظہ فرمائیں کیا قیامت ہوئی؟ باتیں جو سنی ایسی تو اسوار پکارا، جائیں گے ملاحظہ کریں،
باتیں جو سنی ایسی تو اسوار پکارا، ارے زینب زینب میں تیرا باپ ہوں پہچان خدا را، زینب میں تیرا باپ ہوں پہچان خدا را، بیٹی کن آنکھوں سے دیکھوں یہ جگر سوز نظارہ، نہ میرا تعلق ظالموں کے نرغے سے ہو نہ میں تجھے لوٹنے آیا ہوں، واقعہ ایسا ہے زینب کہ باتیں جو سنی ایسی تو اسوار پکارا، ارے زینب میں تیرا باپ ہوں پہچان خدا را، کن آنکھوں سے دیکھوں کن آنکھوں سے دیکھوں یہ جگر سوز نظارہ، آئے بیٹی تو دکھ سہے اور مجھ کو ہو آرام گوارا، یہ کیسے ممکن ہے کہ تو دکھ سہے اور مجھ کو ہو آرام گوارا، اس لیے آیا ہوں اے زینب کہ شب بھر میں تیرے خیمے کا دربان رہوں گا، شب بھر میں تیرے خیمے کا دربان رہوں گا، تا صبح اسی دشت میں مہمان رہوں گا، تا صبح اسی دشت میں مہمان رہوں گا۔ تو دکھیاری نے جناب زینب کیوں پڑھی کہ یہ تو میرے بابا علی ہیں، فرمایا دکھیاری نے جب غور سے چہرے پہ نظر کی، نزدیک کے رکاوائی قدم چوم کے بولی، بابا میں نے جذبات میں کیا کیا کہہ دیا، معاف کریں بابا لیکن ایک شکایت بھی ہے۔ جناب زینب کی معصوم شکایت ملاحظہ فرمائے، فرماتی ہے مولا کائنات سے، دکھیاری نے جب غور سے چہرے پہ نظر کی، نزدیک کے رکاوائی قدم چوم کے بولی، بابا میرے بابا میرے بابا، بابا میرے کیوں آن کے پہلے نہ خبر لی، بابا میرے کیوں آن کے پہلے نہ خبر لی، معلوم ہے کیا آپ کی اولاد پہ گزری کہ غم کھانے کو یہ بے کسو ناچار ہے باقی، غم کھانے کو یہ بے کسو ناچار ہے باقی، مردوں میں فقط عابد بیمار ہے باقی، مردوں میں فقط عابد بیمار ہے باقی۔ اب دیکھیں وہ شکایت کر رہی ہیں جناب زینب اپنے والد بزرگوار سے، کہے بابا آج آ کے فرما رہے ہیں کہ کن آنکھوں سے دیکھوں یہ جگر سوز نظارہ، تو دکھ سہے اور مجھ کو ہو آرام گوارا، شب بھر میں تیرے خیمے کا دربان رہوں گا، تا صبح اسی دشت میں مہمان رہوں گا، لیکن اے بابا محترم جب سر میرے بھائی کا کٹا آپ کہاں تھے، جب سر میرے بھائی کا کٹا آپ کہاں تھے، جب خاتمہ اکبر کا ہوا آپ کہاں تھے، بے شیر کے جب تیر لگا آپ کہاں تھے، اور جب سر سے چھنی میری ردا آپ کہاں تھے، جب سر سے چھنی میری ردا آپ کہاں تھے، ارے ڈھارس کے لیے بیٹی کی، ڈھارس کے لیے بیٹی کی ابائے ہیں بابا، ارے گھر سارا میرا لٹ گیا تباہ ہے بابا، گھر سارا میرا لٹ گیا تباہ ہے بابا، میں جب ہوئی آوارہ وطن آپ کہاں تھے، جی میں جب ہوئی آوارہ وطن آپ کہاں تھے، لوٹا گیا صحرا کا چمن آپ کہاں تھے، ٹکڑے ہوا عباس کا تن آپ کہاں تھے، اور باندھی میرے آدان رسن آپ کہاں تھے، باندھی میرے آدان رسن آپ کہاں تھے، کیا معصومیت مصر ملاحظہ فرمائے کہ باندھی میرے آدان رسن آپ کہاں تھے، شبیر کے جب حلق پہ شمشیر چلی تھی، شبیر کے جب حلق پہ شمشیر چلی تھی، تو سچ کہتی ہوں میں آپ ہی کو ڈھونڈ رہی تھی، سچ کہتی ہوں میں آپ ہی کو ڈھونڈ رہی تھی، غربال ہوا شیخ کا بدن آپ نہ آئے، آئے بابا غربال ہوا شیخ کا بدن آپ نہ آئے، پامال ہوا ابن حسن آپ نہ آئے، بیوہ ہوئی ایک شب کی دلہن آپ نہ آئے، کیوں مصرع سنیے مومنین اکرام، یہ چوتھا مصرع بطور خاص کہ غربال ہوا شیخ کا بدن آپ نہ آئے، پامال ہوا ابن حسن آپ نہ آئے، بیوہ ہوئی ایک شب کی دلہن آپ نہ آئے، اور کیوں لے کے 72 کا کفن آپ نہ آئے، کیوں لے کے 72 کا کفن آپ نہ آئے، آ جاتے تو اس طرح نہ تقدیر بدلتی،
आ जाते तो इस तरह न तकदीर बदलती, यूं प्यासों के हुलकूम पे तलवार न चलती, यूं प्यासों के हुलकूम पे तलवार न चलती। अब ये बतौर खास आखिरी बंद मुलाज़ा फरमाए, यहां तक मौला कायनात हज़रत अली खामोशी से जनाब ज़ैनब की शिकायत सुनते रहे। जनाब ज़ैनब जो शिकायत करती रही कि जब सर मेरे भाई का कटा आप कहां थे, जब खात्मा अकबर का हुआ आप कहां थे, बेशीर के जब तीर लगा आप कहां थे, जब सर से छीनी मेरी रिदा आप कहां थे, ढारस के लिए बेटी की अब आए हैं बाबा, घर सारा मेरा लूट गया तब आए हैं बाबा, मैं जब हुई आवारा वतन आप कहां थे, लूटा गया जहरा का चमन आप कहां थे, टुकड़े हुआ अब्बास का तन आप कहां थे, बांझी मेरे आदान रसन आप कहां थे, शब्बीर के जब हल्क पे शमशीर चली थी, सच कहती हूं मैं आप ही को ढूंढ रही थी, गिरबाल हुआ शेख का बदन आप ना आए, पामाल हुआ इब्ने हसन आप ना आए, बेवा हुई एक शब की दुल्हन आप ना आए, क्यों लेके 72 का कफन आप ना आए, आ जाते तो इस तरह न तकदीर बदलती, यूं प्यासों के हुलकूम पे तलवार न चलती। इन तमाम सवालात और शिकायतों का एक बेपनाह जवाब जो आखिर में हज़रत अली ने फरमाया। अर्ज करता हूं मुमिनीन किराम, ज़ैनब से कहा देखिए हैदर ने यूं रोकर, आए ज़ैनब बेटी तक तेरी सारी शिकायत बरहक, मगर तूने अपने आप को तन्हा कैसे समझ लिया। मुलाज़ा फरमाए, ज़ैनब से कहा देखिए हैदर ने यूं रोकर, मैं साए के मानिंद तेरे साथ था दिलबर। और क्या कर रहा था बेटी? ज़ैनब से कहा देखिए हैदर ने यूं रोकर, मैं साए के मानिंद तेरे साथ था दिलबर, है पेश नजर अब भी कयामत का वो मंजर कि जिस वक्त के छीनी गई सर से तेरे चादर। आए बेटी तुझे बताऊं कि मैं क्या कर रहा था, जिस वक्त के छीनी गई सर से तेरे चादर। आए ज़ैनब मैं बख्शिशे उम्मत का सबब देख रहा था, मैं बख्शिशे उम्मत का सबब देख रहा था, वो खामोश खड़ा मर्ज़ी रब देख रहा था, खामोश खड़ा मर्ज़ी रब देख रहा था। ज़ैनब से कहा देखिए हैदर ने यूं रोकर, मैं साए के मानिंद तेरे साथ था दिलबर, हाय पेश नजर अब भी कयामत का वो मंजर कि जिस वक्त के छीनी गई सर से तेरे चादर, जिस वक्त के छीनी गई सर से तेरे चादर, तो मैं बख्शिशे उम्मत का सबब देख रहा था, खामोश खड़ा मर्ज़िए रब देख रहा था, खामोश खड़ा मर्ज़िए रब देख रहा था।